اور صحیح بخاری کی روایت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد، کہ جس نے ہمارے اس دین میں کوئی نئی چیز نکال دی فہو رد، تو مردود ہے، جس نے کوئی ایسی چیز ایجاد کی جو قرآن میں نہیں ہے، جو حدیث میں نہیں ہے، جس کے کرنے کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العالمین نے حکم نہیں دیا ہے، تو وہ عمل مردود ہے. اور صحیح مسلم کی روایت ہے اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد، کہ جس نے کوئی ایسا کام کیا، کوئی ایسا عمل کیا جس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر نہیں لگی ہوئی، جو کام قرآن سے حدیث سے ثابت نہیں ہے، جس کے کرنے کا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم نہیں دیا، بندہ وہ کام کرتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فہو رد، وہ کام مردود ہے، وہ کام اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتا. تو بدعت کا پہلا نقصان یہ ہے کہ بدعتی کا کوئی بھی عمل اللہ رب العالمین قبول نہیں کرتا ہے. اور علماء نے یہ بھی لکھا ہے کہ بدعتی کوئی شخص ہے اور وہ کوئی عمل کر رہا ہے کتاب و سنت کے مطابق، تو اس بدعتی کا وہ عمل بھی اللہ رب العالمین قبول نہیں کرتا ہے. تو یہ بدعت کا بہت بڑا نقصان ہے کہ ہم کوشش کریں، محنت کریں، مشقت کریں، پریشانیاں جھیلیں، اور جب اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں حاضر ہو تو ہمارے نامۂ اعمال میں ایک بھی نیکی نہ ہو. اس سے بڑا نقصان، اس سے بڑا خسارہ کیا ہو سکتا ہے کہ انسان محنت کرے، مشقت کرے، اور نتیجے میں اس کو کچھ بھی نہ ملے، اس کے نامۂ اعمال میں ایک نیکیاں بھی نہ آئے. تو اس لیے بدعت سے ہمیں بچنا چاہیے، بدعت سے ہمیں دور رہنا چاہیے. اور بدعت یہ بہت ہی خطرناک چیز ہے، بہت ہی نقصان دہ چیز ہے. امام سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ کا مشہور قول ہے، آپ فرماتے ہیں کہ البدعۃ احب الى ابلیس من المعصیہ لان البدعۃ لا یتاب منها والمعصیہ یتاب منها. امام سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ابلیس کے نزدیک یہ بدعت، ابلیس کے نزدیک بدعت بہت محبوب ہے، بہت پسند ہے ابلیس کو بدعت، گناہ سے زیادہ ابلیس بدعت کو پسند کرتا ہے، گناہ سے زیادہ ابلیس کے نزدیک محبوب یہ بدعت ہے. کیونکہ انسان گنہگار ہے، ایک انسان شراب پیتا ہے، اس کو معلوم ہے کہ میں شراب پی رہا ہوں یہ گناہ کا کام ہے. ایک انسان زناکار ہے، زنا کر رہا ہے، اس کو معلوم ہے کہ میں یہ کام کر رہا ہوں یہ گناہ کا کام ہے. ایک رشوت خور ہے، رشوت لیتا ہے، اس کو معلوم ہے کہ رشوت لینا یہ حرام کا کام، حرام کام ہے. ایک انسان چوری کرتا ہے، اس کو معلوم ہوتا ہے کہ جو کام کر رہا ہوں یہ غلط کام ہے، یہ گناہ کا کام ہے، معصیت کا کام ہے. ایک انسان جھوٹ بولتا ہے، اس کو معلوم ہے کہ جھوٹ بولنا یہ گناہ کا کام ہے. جب کبھی اس کو ندامت ہوگی، اس کو احساس ہوگا، اس کو اللہ رب العالمین توفیق بخشے گا، تو وہ اپنے اس گناہ کو چھوڑ کر کے، توبہ کر کے راہ راست پر آ جائے. لیکن ایک بدعتی شخص جو بدعت کرتا ہے، اس کو نیکی سمجھ کر کے کرتا ہے، اس کو نیکی کا کام سمجھتا ہے، وہ سمجھتا ہے کہ جو میں کر رہا ہوں اس سے اللہ رب العالمین خوش ہوگا، اللہ رب العالمین اس کام سے راضی ہوگا. اس لیے بدعتی کبھی بدعت سے توبہ نہیں کرتا ہے، وہ اس خوش فہمی میں مبتلا رہتا ہے کہ یہ کام اللہ رب العالمین کو راضی کرنے والا ہے، یہ کام اللہ رب العالمین کو خوش کرنے والا ہے. تو بدعت کا ایک بڑا نقصان یہ بھی ہے کہ بدعتی شخص کو بدعت سے توبہ کی توفیق نہیں ہوتی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اللہ حجب التوبۃ عن کل صاحب بدعۃ، کہ اللہ رب العالمین نے ہر بدعتی سے توبہ کو چھپا لیا ہے. بدعتی کو اللہ رب العالمین توبہ کی توفیق نہیں دیتا ہے، وہ بدعت میں پڑا رہتا ہے، بدعت میں پڑا رہتا ہے، سوچتا ہے میں بہت بڑے بڑے کام کر رہا ہوں، بہت بڑے بڑے اعمال انجام دے رہا ہوں، حالانکہ اس کی کوئی بھی نیکی اللہ رب العالمین کے یہاں قبول نہیں ہوتی ہے. تو یہ بدعت کا دوسرا بڑا نقصان ہے کہ بدعتی کو توبہ کی توفیق نہیں ہوتی ہے، وہ اپنے گناہ سے جو کر رہا ہے اس کو وہ نیکی سمجھ کر کے کرتا ہے، اس کو چھوڑتا نہیں. اور اسی طرح سے بدعت
یہ انسان کو جہنم میں لے جانے کا ذریعہ اور سبب ہے. بدعتی کا ٹھکانہ یہ جہنم ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر خطبے کے اندر پڑھا کرتے تھے کہ فإن خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الہدى هدى محمد صلی اللہ علیہ وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کا خطبہ ہو، نکاح کا خطبہ ہو، ہر خطبے کے موقع پر یہ بات فرمایا کرتے تھے کہ بہترین کتاب اللہ رب العالمین کی کتاب ہے، بہترین بات اللہ رب العالمین کی بات ہے، اور بہترین راستہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ ہے، بہترین سیرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے، اور وشر الامور محدثاتها، اور سب سے بدترین کام دین میں کوئی چیز ایجاد کرنا ہے، دین میں کوئی چیز اپنی طرف سے شامل کرنا، یہ سب سے بدترین اور برا کام ہے، برا عمل ہے. وَكُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ، اور ہر بدعت یہ گمراہی ہے. وَكُلُّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ، اور ہر گمراہی انسان کو جہنم میں لے جانے والی ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ بدعت یہ انسان کو جہنم میں لے کر کے جاتی ہے، بدعتی کا ٹھکانہ یہ جہنم ہے. تو بدعت کا ایک بڑا نقصان یہ بھی ہے کہ انسان کام کرتا ہے یہ سوچ کر کے کہ اس کام سے اللہ رب العالمین راضی ہوگا، اللہ رب العالمین خوش ہوگا اور میں جنت میں چلا جاؤں گا، لیکن وہ کام اس کے خلاف چلا جاتا ہے، انسان جنت کے بجائے جہنم کا مستحق بن جاتا ہے. تو بدعت سے ہمیں اپنے آپ کو دور رکھنا چاہیے، بدعت سے ہمیں اپنے دامن کو بچا کر کے رکھنا چاہیے. اور اسی طرح سے بدعتی شخص جو ہوتا ہے وہ اپنی زبان سے تو نہیں لیکن اپنے اعمال سے، اپنے کاموں سے یہ بات کہہ رہا ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خیانت کی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بدعتی شخص قائم قرار دیتا ہے، امانت میں خیانت کرنے والا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتلاتا ہے. امام مالک رحمت اللہ علیہ کا قول ہے، آپ فرماتے ہیں کہ من ابتدع فی الاسلام بدعا یراها حسنة فقد زعم ان محمد صلی اللہ علیہ وسلم خان الرسالہ. امام مالک رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو بھی اسلام کے اندر کوئی نئی چیز ایجاد کرتا ہے یراها حسنتن، اور پھر اسے بدعت حسنہ کا نام دیتا ہے. اسلام کے اندر کوئی بھی بدعت حسنہ نہیں ہے. بہت سارے لوگ کام کرتے ہیں، بدعتیں انجام دیتے ہیں، اور ان کو انسان سمجھائے تو کہتے ہیں بدعت حسنہ ہے، بدعت سیئہ نہیں. تو کوئی بھی بدعت اچھی نہیں ہو سکتی، کوئی بھی بدعت حسنہ نہیں ہے، اچھی نہیں ہے. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو بدعت ایجاد کرتا ہے اور اس کو نیکی سمجھتا ہے تو گویا وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ دعویٰ کرتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے امانت میں خیانت کی ہے. اللہ رب العالمین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو دین دے کر کے اس دنیا کے اندر بھیجا تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نعوذ باللہ وہ دین اپنی امت تک پہنچایا نہیں. بدعتی شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر خیانت کا الزام لگاتا ہے. کفار مکہ وہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو امین کہا کرتے تھے، امانت دار کہتے تھے، امانت دار سمجھتے تھے، اور اپنی امانتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لا کر کے رکھا کرتے تھے. انہیں معلوم تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم امانت میں خیانت نہیں کر سکتے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو امانتیں رکھی جائیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح اس امانت کو لوٹا دیا کرتے تھے. تو مشرکین مکہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو امین امانت دار سمجھتے تھے، لیکن یہ بدعتی اس قدر بدترین ہوتا ہے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے اعمال کے ذریعے خائن قرار دیتا ہے. وہ کہتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ باتیں ہم تک نہیں پہنچائی، وہ یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امانت میں خیانت کرنے والے ہیں. تو یہ بدعتی کفار مکہ سے بھی بدترین ہوتا ہے. یہ بھی بدعت کا ایک بہت بڑا نقصان ہے کہ بدعت کی وجہ سے انسان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی الزام لگانے سے دریغ نہیں کرتا ہے. اور اسی طرح سے بدعت کا ایک بڑا نقصان یہ بھی ہے کہ کل قیامت کے دن
بدعتی کو جو لوگ بدعات کے اندر پڑے رہتے ہیں بدعات انجام دیتے ہیں کل قیامت کے دن انہیں حوض کوثر سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھگا دیں انہیں حوض کوثر جانے کوثر پینا نصیب نہیں ہوگا صحیح بخاری کی روایت ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کل قیامت کے دن میں حوض کوثر پہ ہوں گا میری امت کے کچھ لوگ میرے پاس پیش کیے جائیں گے اور پھر ان کو دور کر دیا جائے گا فرشتے انہیں دور کر دیں گے حوض کوثر پر جانے نہیں دیں گے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے کہ یہ تو میری امت کے لوگ ہیں کو آنے دو کہا جائے گا اللہ کے رسول آپ نہیں جانتے آپ کے انتقال کے بعد آپ کے اس دنیا سے جانے کے بعد انہوں نے دین کے اندر نئی نئی چیزیں ایجاد کر لی تھی وہ کام کرنے لگے تھے جس کے کرنے کا نہ تو اللہ رب العالمین نے حکم دیا تھا نہ تو آپ نے حکم دیا تھا انہوں نے دین کے اندر نئی نئی چیزیں ایجاد کر لی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات سنیں گے یعنی سبتن سبتن لمن غیر آبادی کہیں گے تم دور ہو جاؤ تم لوگ یہاں سے چلے جاؤ تم لوگوں نے میرے بعد دین کے اندر نئی نئی چیزیں ایجاد کر لی تو بدعت کا ایک بہت بڑا نقصان یہ ہے کہ کل قیامت کے دن ہمیں جامع کوثر پینا نصیب نہیں ہوگا اس لیے ہمیں بدعات سے خرافات سے اپنے آپ کو بچا کر کے رکھنا چاہیے اور بدعت کا ایک نقصان یہ بھی ہے کہ بدعتی شخص سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے برات کا اظہار کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فمن رفض عن سنتی فلیس منی جس نے میری سنت سے اعراض کیا میری سنت سے جس نے روگردانی کی فلیس منی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کا مجھ سے کوئی لینا دینا نہیں اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہے کوئی علاقہ نہیں تو بدعتی شخص سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے برات کا اظہار کیا اور اسی طرح سے بدعت کا ایک نقصان یہ بھی ہے کہ جب انسان کی زندگی میں بدعات آتی ہیں بدعات در آتی ہیں تو اسی کے متر سنتیں انسان کی زندگی سے رخصت ہو جاتی ہیں انسان جب بدعات کے اندر پڑتا ہے تو اس کے دل میں بدعات کے تئیں محبت پیدا ہو جاتی ہے اور سنت کی محبت اس کے دل سے دھیرے دھیرے رخصت ہو جاتی ہے ختم ہو جاتی ہے اس کی زندگی سے سنت اٹھ جاتی ہے مثال کے طور پر دس محرم کے دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے روزہ رکھنا ثابت ہے لیکن جو بدعتی لوگ ہیں بدعات کے اندر پڑھتے ہیں تو دس محرم کو نیکی کے نام پر ثواب کے نام پر لوگوں کو پانیاں پلاتے ہیں پانی پلاتے ہیں شربت پلاتے ہیں کھلاتے ہیں جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روزے رکھا کرتے تھے تو یہ سنت رخصت ہو جاتی ہے انسان کی زندگی میں بدعات آتی ہے اسی طرح سے فرض نماز کے بعد اجتماعی دعا کا مسئلہ ہے علماء لکھتے ہیں کہ فرض نمازوں کے بعد اجتماعی دعا کرنا یہ بدعت ہے انسان کی زندگی میں بدعت آئی امام سلام پھیرتا ہے فوراً ہاتھ اٹھا کر کے کچھ دعائیں کرتا ہے اس کے پیچھے مقتدی آمین آمین کہتے ہیں اور پھر اٹھ کر کے سب چلے جاتے ہیں حالانکہ فرض نماز کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر و اذکار ثابت ہے جب انسان بدعات کے اندر پڑھتا ہے تو سنت رخصت ہو جاتی ہے انسان نے اجتماعی دعا کے پیچھے پڑے تو جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر و اذکار ثابت ہے وہ اس کی زندگی سے رخصت ہو گئی اور اسی طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جب نام آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنے کا حکم ہے لیکن بہت سارے لوگ بدعات میں پڑھتے ہیں خرافات کے پیچھے بھاگتے ہیں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آتا ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنے کے بجائے انگوٹھا چومتے ہیں تو ایک بدعات کا ایک بہت بڑا نقصان یہ ہے کہ جب انسان کی زندگی میں بدعات آتی ہے تو سنت خود بخود رخصت ہو جاتی ہے سنت کی محبت انسان کے دل سے ختم ہو جاتی ہے انسان کی زندگی سے سنت اٹھ جاتی ہے تو اس لیے ہمیں بدعات سے خرافات سے اپنے آپ کو بچا کر کے رکھنا ہے بدعات سے ہمیں دور رہنا ہے کیونکہ یہ بدعات بہت ہی خطرناک اور نقصان دہ چیز ہے تو ہمیں خود بھی بدعات سے بچنا ہے اپنے اہل و عیال کو بھی اپنے گھر والوں کو بھی بدعات سے دور رکھنا ہے ان کے دل میں سنت کی محبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بچپن سے ہی پیدا کرنی ہے اور اللہ رب العالمین نے ہمیں
خير امت کا پروانہ عطا کیا ہے. کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون بالله. اللہ رب العالمین نے کہا تم بہترین امت ہو, تم سب سے بہترین لوگ ہو, اور تمہارا کام کیا ہے, تم کس لیے پیدا کیے گئے ہو, تاکہ جب تم کسی کو برائی کے اندر, گناہ کے اندر, بدعات کے اندر, خرافات کے اندر ڈوبا ہوا دیکھو, حرف دیکھو, تو تمہارے اندر طلب پیدا ہونی چاہیے, تمہیں تکلیف ہونی چاہیے کہ ہمارا ایک بھائی سنت کو چھوڑ کر کے بدعات کے پیچھے بھاگا جا رہا ہے, ہمارا بھائی سنت کو چھوڑ کر کے بدعات و خرافات کے اندر پڑا ہوا ہے, یہ دیکھ کر کے ہمارا دل دکھنا چاہیے, ہمیں تکلیف ہونی چاہیے. اور خیر امت ہونے کے ناطے ہمیں اس کی اصلاح کی فکر کرنی چاہیے. اگر اللہ رب العالمین نے ہمیں بولنے کی طاقت دی, بولنے کی صلاحیت ہمارے اندر ہے, تو ہم پیار سے, محبت سے اس کو سمجھائیں, اس کو بتلائیں کہ جو کام کر رہے ہوں یہ سنت نہیں ہے, یہ قرآن اور حدیث سے ثابت نہیں ہے, یہ بدعت ہے, یہ غلط ہے, اس سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, اللہ رب العالمین نے منع کیا. تو خیر امت ہونے کے ناطے, بہترین امت ہونے کے ناطے ہماری یہ ذمہ داری بنتی ہے, ہمارا یہ فریضہ بنتا ہے کہ ہم خود بھی بدعات سے, خرافات سے, شرک سے, گناہوں سے, معصیتوں سے اپنے دامن کو محفوظ رکھیں. اور اگر ہمارا کوئی بھائی غلط کام کر رہا ہے, بدعات کے اندر پڑا ہوا ہے, خرافات کے پیچھے دوڑا چلا جا رہا ہے, تو ہماری یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ اس کو ہم پیار سے سمجھائیں. اگر بولنے کی صلاحیت ہے, سمجھانے کی صلاحیت ہے, اس کو سمجھائیں. اگر لکھنے کی صلاحیت ہے تو اس کے بدعات کے خلاف ہم لکھیں, تحریر لکھیں, اپنے قلم کا استعمال کریں. کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ من رہا منکم منکرا فلیغیرہ بیدہ فان لم یستطع فبلسانہ فان لم یستطع فبقلبہ وذلک عذاب الیم. کہ جو مومن ہوتا ہے, جو مسلمان ہوتا ہے, وہ جب کسی کو غلط کام کرتا ہوا دیکھتا ہے, وہ کسی کو راہ راست سے ہٹا ہوا دیکھتا ہے, وہ صراط مستقیم سے کسی کو بھٹکا ہوا دیکھتا ہے, تو اس کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ وہ اس کو سمجھائے. اگر اس کو, اس کے پاس اتنی طاقت ہوتی ہے کہ وہ زبان سے اس کو سمجھا سکے, تو اس کو پیار محبت سے سمجھا دیتا ہے. اور اگر اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ ہاتھ سے یا زبان سے اس کو روک سکے, تو اس کو سمجھاتا ہے, ہاتھ سے روکتا ہے. تو اگر اتنی بھی طاقت نہیں ہے تو اس کو دل میں برا چاہتا ہے. یہ ایمان کا سب سے کمتر درجہ ہے. تو محترم سامعین, بدعات کے پانچ, میں نے 7 نقصانات آپ کے سامنے بیان کیے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ ہم تمام لوگوں کو ہر قسم کے بدعات اور خرافات سے بچنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے, اور کہیں سنی باتوں پر ہم تمام لوگوں کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.